یوم پاکستان پر لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن میں جشن آزادی کی تقریب منعقد کی گئی. دنیا کی پہلی صوفی آپرا سنگر پاکستانی نژاد برطانوی گلوکارہ سائرہ پیٹر نے ملی نغمے گا کر سب کے دل جیت لیے. پاکستانی ہائی کمیشنر سمیت حاضرین نے پاکستانی کرسچن کمیونٹی سے تعلق رکھنے والی برطانوی سنگر کے ساتھ مل کر ملی نغمے گنگنائے.